मैडम को भी नहीं है हमारे एक्स कारपेंटर है मैडम आइए रहमान बेटा خان صاحب پریسیڈنٹ آف سوسائٹی جو ہمارے کو سلسلہ وقت دیتے ہیں اور ڈرائیگ ہوسٹنگ کا سلسلہ عمل میں آ چکا ہے الحمدللہ Thank you.
پنجاب زندہ گجرات ہریانہ تلنگانہ دلی ہماچل یمنا گنگا کنچل جل شکر کب شبھ نام جائے کب شبھ آشیش مانگے گائے تب جے گاتا پنجاب زندہ گجرات ہریانہ تلنگانہ دلی ہماچل یمنا گنگا کنچل جل شکر کب شبھ نام